السلام علیکم گائز، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ آٹو مشین لیول سوکیا جو ہمارے پاس ہے اس سے اچائی کس طرح بنتی ہے اور کس طرح بنائیں گے۔ تو چلو ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ اور جو ہم بی ایم پڑھیں گے اس کی ویلیو ہے 214.80 بی ایم کی ویلیو ہے۔ اب میں اچائی جو بنتی ہے وہ جو بی ایم کی جو ویلیو ہوتی ہے اس کے اوپر سٹاف رکھتے ہیں، تو اس کی جو ریڈنگ جو ہے نا وہ جب پڑھتے ہیں تو ریڈنگ اور ایچ آئی کو جو بی ایم کی جو ویلیو اس کو جب پلس کرتے ہیں تو یہ آپ کے ہائٹ آف اسٹیمنٹ آ جاتا ہے، یعنی ایچ آئی آ جاتی ہے۔ تو چلو ابھی پڑھتے ہیں۔ جو ریڈنگ آئی ہے وہ 2.54 ہے، اور یہ کیلکولیٹر کی طرف کرنا، میں بتا دوں گا اس ویورس کو 2.54 یہ آئی ہے، 0.8 بی ایم کی ویلیو ہے، بی ایم کی جو ویلیو ہے، اور پلس 2.54 یہ جو ہے ریڈنگ ہے۔ اس کو جب ہم نے از اکول ٹو کیا تو یہ ہم ہماری ایچ آئی بن گئی 270.34، یہ آ گئی ہائٹ آف اسٹومنٹ۔ تو اس سے یہ ہم سیو بھی کر سکتے ہیں، شفٹ ریکال اے میں سیو کر لی ہم نے، اس سے دیکھ سکتے ہیں یہ سیو ہو گئی ہے۔ تو اس طرح ہم اب جو ہے ہم ہر کام کر سکتے ہیں روڈ کا، اور جس طرح یہ ایچ آئی ہمیں مل گئی ہے تو یہ طریقہ ہے، اور آپ جو ہے نا سیکھ سکتے، پریکٹس کر سکتے۔ اگر آپ سائٹ پہ ہیں تو جو ہے نا آپ اچھی طریقے سے جو ہے نا پریکٹس کر سکتے ہیں اس کی، جو ٹھیک ہے۔ اور چینلز کو جو ہے نا ویڈیو ہماری دیکھنے کے لیے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور آئندہ آنے والی ویڈیو کو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تھینک یو۔